खान साहब के सब्र का पैमाना अब फट चुका है। खान साहब का कहना है कि बस बहुत हो गया, बहुत कर लिया बर्दाश्त, अब ना तो इंपोर्टेड सरकार को कोई बचा सकेगा और ना ही पाकिस्तान के खिलाफ कोई साजिश कामयाब हो सकेगी। हम खून के आखिरी कतरे तक पाकिस्तान को बचाने के लिए मैदान में आएंगे, हम खड़े रहेंगे, किसी किस्म के सियासी लॉलीपॉप को हम नहीं मानेंगे, किसी मुफाहमत को, किसी मसलत को, किसी किस्म की हम मुफाहमत को मानने के लिए तैयार नहीं हैं। किसी के साथ डील करने के लिए, किसी के साथ सामने झुकने के लिए हम तैयार नहीं हैं। चाहे जो भी हो जाए, चाहे जिंदगी से हाथ धोने पड़े, अब मैंने कश्तियां जला दी हैं और किसी के सामने ना झुकूंगा, ना किसी को माफ करूंगा। अब मैं मजीद जुर्रत के साथ मैदान में आऊंगा। अब मैं मजीद तैयारी करके मैदान में आ रहा हूं और अब की बार इंपोर्टेड सरकार और उनके मालिकों का अवाम के चुंगल से बचना मुश्किल हो जाएगा। तो सर खान साहब ने आज ये ऐलान कर दिया है कि मैं किसी किस्म के भी जाल में नहीं फंसूंगा, किसी किस्म का भी इंतजार करूंगा ही नहीं, क्योंकि जुल्म हो ही बहुत चुका है, बहुत जुल्म हो चुका है। पेट्रोल कहां पे पहुंच गया, बिजली कहां पे पहुंच गई, घी कहां पे पहुंच गया, आटा चावल हर चीज तबाह हो गई। वो मुल्क जो बड़ी मुश्किल से संवारा था, उसका बेड़ा किस तरह से गर्क हो चुका है। और इस मुल्क के ऊपर ऐसे जोकर, ऐसे कार्टून, ऐसी सौगातें मुसल्लत कर दी गई हैं जो 175 करोड़ के इश्तिहार दे देती हैं। जो तुर्की और सऊदी अरब जाते हैं तो जहाज भर भर के लेके जाते हैं, जो कि अंधाधुंध अवामी पैसे पर अय्याशी करते हैं। 4 उनके कैंप ऑफिस होते हैं और खरबों के, इवन हमारे वजीर खारजा तो पाकिस्तान में एक दिन भी नहीं रुके, कभी अमेरिका पहुंचे हुए हैं, कभी नॉर्वे पहुंचे हुए हैं, कभी कहीं पे। तो अवाम को लूट के खा गए और हमें यह बताते हैं कि चाय नहीं पीनी। इश्तिहारात करोड़ों रुपए के, तुर्की जाना है, वहां से 1 टका नहीं मिला, वहां पे जूते पड़े हैं, वहां पे तैयब उर्दगान इस्तकबाल करने नहीं आया। और यहां पे इश्तिहारात चल रहे हैं कि जैसे हमारे प्राइम मिनिस्टर तुर्की को फतह करने जा रहे हैं। तो इतना ज्यादा इस वक्त अवाम पर जुल्म हो चुका है कि चाय नहीं पीनी। और इस कौम को इतना बेशरम और बेवकूफ समझ रखा है, मुंह उठा के आते हैं और कहते हैं 2000 रुपए, इतना जोर डालते हैं जैसे 2 करोड़ हो। 2 करोड़ से ज्यादा का तो वो डाल देते हैं उस पर जोर कि 2000 रुपए हम दे रहे हैं, 2000 रुपए दे रहे हैं, 2000 रुपए की आवाम को रिलीफ दे रहे हैं, 2000 रुपए के आवाम को हम सब्सिडी दे रहे हैं। इन 2000 से जो आवाम करना चाहती है वो करे। इस 2000 में कोई पाबंदी ही नहीं है कि जो भी खरीदे। ये बेशर्मी की इंतहा है। आज पाकिस्तान के अंदर मेजॉरिटी वो है जो 20,000 कमाती है। बिजली की कीमतें जहां पे 40 रुपए के करीब पहुंच चुकी हैं फी यूनिट, तो पाकिस्तान के अंदर वो घराना जहां पे सिर्फ 1-2 बल्ब जलती हैं और एक आधा पंखा चलता है, वो भी रो कर, उसका भी बिल अब 10,000 के करीब आएगा। तो जो कमाते ही 10,000 हैं, जो आधा लीटर पेट्रोल खर्च करते हैं पूरे दिन में, उनका भी तेल का खर्चा महीने का 3,000 से 4,000 होगा पेट्रोल का। राशन कहां पे पहुंच गया, घी कहां पे पहुंच गया। यानी इस मुल्क के अंदर आबादी कंट्रोल करने का यह बेहतरीन तरीका है कि आप लोगों को मार दे। इतना ज्यादा नुकसान पाकिस्तान के अंदर कोरोना ने नहीं किया जितना इन्होंने कर दिया है। लिहाजा होना तो यह चाहिए था कि इन जोकरों, इन कार्टूनों के खिलाफ पाकिस्तान की गैरतमंद अवाम ही उठती और वो कहती कि कैसे ये 2000 बंदा हमें गुलाम बना सकता है, कैसे ये 22 करोड़ को चंद हजार लोग गुलाम बना सकते हैं और अमरीकियों के सामने हमारा सौदा कर देती है। लेकिन
ظاہر ہے یہ برسوں کی غلام قوم کب اٹھنے والی ہے، کب جاگنے والی ہے، لیکن آج خان صاحب نے یہ اعلان کر دیا ہے۔ خان صاحب کہتے ہیں اب میں پوری طاقت سے آؤں گا۔ اب خان صاحب کے پاس دو آپشن ہیں، دونوں آپشن سن لیجئے۔ آپشن نمبر 1، خان صاحب کو اس وقت جو پارٹی کے قریبی لوگ ہیں، جس میں اسد عمر بھی ہیں، فواد چودھری بھی ہیں اور باقی بھی ہیں، وہ کہتے ہیں خاموش ہو کے بیٹھ جائیں، بالکل خاموش ہو جائیں، انتظار کریں، ڈانگ ٹپائیں، کیونکہ آپ اگر 2 سے 3 یا 4 یا 5 یا 6 ماہ بھی انتظار کرتے ہیں تو فائدہ آپ کا ہے۔ ڈالر آج 205 سے 206 روپے کا ہو گیا۔ پیٹرول قیمتوں میں اضافہ ہونا ہی ہونا ہے، کیونکہ اعلان ہو چکا ہے پیٹرول مزید مہنگا ہوگا، اور آج واضح طور پہ کہہ دیا گیا ہے، اور IMF نے بجٹ مسترد کر دیا، لہٰذا بجلی کی قیمتوں میں مزید اضافہ، پیٹرول کی قیمتوں میں مزید اضافہ، اور جو تنخواہوں میں اضافہ کیا گیا تھا وہ بھی واپس لیا جائے گا۔ لہٰذا یہ پیٹرول تو 300 کے قریب پہنچ رہا ہے نا، بجلی تو 40 روپے یونٹ سے اوپر جانی ہے، چینی، گھی، گندم، آٹا، ہر چیز مہنگی ہونی ہے، اور بہت زیادہ مہنگی ہونی ہے، بہت زیادہ مہنگی ہونی ہے۔ جس طرح سے جرمنی کے اندر کہتے ہیں، جب جنگوں کے اندر گھرا ہوا ملک تھا جرمنی، اور جرمنی کے لوگوں میں جس گھر میں آلو پکتے تھے اس گھر کو سب سے امیر سمجھا جاتا تھا کہ ان کے گھر میں آلو پکے ہوئے ہیں۔ یہ میں کوئی آپ کو لطیفہ نہیں سنا رہا۔ جس گھر میں آلو پکتے تھے 3-4 گھر اسے کہتے تھے واہ واہ واہ، ان کی کیا ٹور ہے، ان کے گھر میں آلو پکتے ہیں۔ تو اب پاکستان کے اندر وہ حال ہونے جا رہا ہے، جس گھر میں آلو بھی پک گئے وہ بھی لوگ سمجھیں گے کہ واہ، ہم تو چٹنی کے ساتھ کھاتے ہیں، ہم تو پیاز کاٹ کے کھاتے ہیں، ہم تو پتہ نہیں پتے کھاتے ہیں، ان کی کیا شان ہے، ان کے گھر میں پرانے آلو بنتے ہیں۔ تو یہ اس ملک کے اندر واقعی حال ہونے جا رہا ہے۔ واقعی اس ملک کو لیبیا شام بنانے کا پلان ہے۔ اس ملک کو اتنا کمزور کرنا ہے، اتنا کمزور کرنا ہے کہ پھر بہانہ مل جائے کہ آپ کے ایٹمی اثاثے بھی بس ہم ہاتھ جا رہے ہیں، اور آپ پھر اسرائیل کو قبول بھی کر رہے ہیں، کیونکہ آپ قبول نہیں کرتے تو آپ بھوک سے مریں گے، اور یہ کمزور بھوکی ننگی عوام جو عالموں کے لیے ترسے گی وہ کہاں سے احتجاج کرے گی کہ آپ نے اسرائیل کو ایکسپٹ کر لیا ہے؟ وہ کہیں گے یار جو بھی ہے ایک دفعہ بلا ٹلے، جو بھی یہ کرتے رہیں کریں، ہمیں بس روٹی ملے، ہمیں ان مسئلوں کے اندر نہیں پڑنا۔ تو یہ پلان جناب کر لیا گیا ہے، اور خان صاحب کو یہی کہا گیا ہے کہ آپ 4 مہینے کے لیے خاموش ہو جائیں۔ اسد عمر نے کہا، فواد چودھری نے کہا، باقی قریبی لوگوں نے کہا، لیکن خان صاحب نے سختی سے اس کی تردید کر دی۔ خان صاحب نے کہا میں روایتی سیاست کرنے کے لیے نہیں آیا، میں سیاسی فائدے اور نقصان کے لیے نہیں کھڑا ہوا، یہ میرے ملک کی جنگ ہے، میرے ملک کے اوپر بدماشیہ کی حکومت ہے، میرا ملک مسلسل غلامی میں جا رہا ہے، میرے لوگ مر رہے ہیں، لہذا اس وقت میں کسی سیاسی فائدے کے لیے، کسی سیاسی ڈنٹ کے لیے کہ ان کو مخالفین کو ڈنٹ پڑے، چپ نہیں رہوں گا۔ آج خان صاحب نے مزدوروں سے خطاب کیا ہے، اور خان صاحب نے بتایا کس طرح سے پناہ گاہیں بند ہو گئی، اور کس طرح سے یہ میں 12,000 روپے دیتا تھا، اس کا مذاق بنتا تھا، اب 2,000 انگلیاں کھڑی کر کے 2,000 کا راگ الاپتے ہیں۔ تو خان صاحب نے کہا ہے کہ پورا پاکستان اور پاکستان کے مزدور تیاری کریں، بہت جلد میں بہت بڑے لانگ مارچ کے ساتھ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا احتجاج کرنے جا رہا ہوں۔ اور ہر کام میں ایک مصلحت ہوتی ہے۔ اچھا ہوا تھا 25 مئی کا لانگ مارچ کامیاب نہیں ہوا تھا، کیونکہ اگر وہ لانگ مارچ کامیاب ہو جاتا، حکومت گر جاتی، تو یہ جو اضافے ہونے تھے اور یہ سارے جو معاملات یہ ملک کو تباہ کر رہے ہیں، عوام کی آنکھیں نہ کھل سکتی، عوام نہ دیکھ پاتی کہ ان کا منصوبہ کیا ہے۔ اب بھی اگر عوام کبوتر کی طرح آنکھیں بند رکھے کہ بلی آ گئی ہے ہمیں مارنے کے لیے، تو ہم کبوتروں کی طرح منہ بند کر لیتے ہیں، آنکھیں بند کر لیتے ہیں، تو اب عوام کا قصور ہے۔ کیونکہ جو عوام اتنی بے شرم، اتنی ڈھیٹ، اتنی بے حس ہو جاتی ہے، پھر فرشتے بھی ان کی مدد کے لیے نہیں آتے، اور ان کا مقدر ہوتا ہے تباہی۔ یہ اللہ نے قرآن میں لکھ دیا ہے کہ جو قوم اپنی حالت، اپنے حق کے لیے کھڑی نہیں ہوتی حالت بدلنے کے لیے، پھر نہ خدا اور نہ خدا کے فرشتے کوئی مدد ان کی کرتے ہی نہیں ہے، بلکہ وہ تباہ ہو جاتے ہیں۔ تو لہٰذا خان نے جی بھرپور طریقے سے میدان میں آنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔